दोस्तों मैं हूं आदिल खान आज़ाद। आज है 28 जनवरी 2025। आप देख रहे हैं आज़ाद बोल इंडिया पर मिडिल ईस्ट मॉर्निंग न्यूज़। इस शो में आज आपको दिखाएंगे हिजबुल्लाह चीफ नईम कासिम आए सामने, इजराइल को दी जंग की डेडलाइन। पहले ही दिन 3 लाख फ़लस्तीनी लौटे नॉर्थ गजा, दूसरे दिन भी लाखों की वापसी की उम्मीद। फ़लस्तीनियों को भूखा मारने की सलाह देने वाला इजरायली जनरल बोला, इजराइल का घाटा हो गया, अब हम हमास के रहमो करम पर हैं। इजरायली मिनिस्टर ने सरकार छोड़ने की धमकी ली वापस, कुर्सी के लालच ने बदल दिए सुर। सीरिया में सऊदी अरब से पहुंची राहत तो तुर्की के एक और होटल में लगी आग। और ईरान का गजा नाम का नया ड्रोन है बेहद खतरनाक, बेहद एडवांस। चलिए करते हैं शुरुआत। सबाल खैर। सबसे पहले हिजबुल्लाह के चीफ सेक्रेटरी जनरल नईम कासिम का वो बयान जो आज चर्चा बन सकता है, क्योंकि उन्होंने सीधी सीधी वार्निंग इजराइल को और आईडीएफ को दे दी है। उन्होंने कहा कि अब जो नई डेडलाइन तय हो गई है सीज फायर खत्म होने की या सीज फायर की, अगर उसके पार तुम नहीं गए या उस तक नहीं गए तो फिर हम पूरा माकूल जवाब देंगे, पूरी तबीयत से जवाब देंगे। हिजबुल्लाह टू एक्ट अकॉर्डिंगली इफ इजराइल रिमेन्स पास्ट डेडलाइन। अगर डेडलाइन के पार भी तुम यहाँ जमे रहे साउथ लेबनान के इलाके में तो फिर घर पे सबको बोल देना। ये नईम कासिम की धमकी है। और उन्होंने ये भी कहा कि हिजबुल्लाह का जिस तरीके से साथ ईरान ने और इराकी रेजिस्टेंस ने दिया है, हम उसके शुक्रगुजार हैं। जंग के वक्त उनका साथ हमारे लिए एक जड़ी बूटी की तरह था। और उन्होंने ये भी कहा है सेक्रेटरी जनरल ऑफ हिजबुल्लाह ने कि रेजिस्टेंस जो है वो ऑपरेशन अल-अक्सा के बाद या ऑपरेशन अल-अक्सा से रेजिस्टेंस मूवमेंट एक विजेता की तरह, एक फातेह की तरह उभरा है, जिसने फतेह हासिल की है। और वो कहते हैं कि इजराइल के वायलेशंस के खिलाफ रेजिस्टेंस मूवमेंट लगातार पूरी तबीयत से झोड़ झोड़ कर जवाब देंगे और रेजिस्टेंस मूवमेंट आगे भी फतह हासिल करेगा। इजराइल की शिकस्त हुई है, आगे भी इजराइल की शिकस्त होगी। लेकिन लेबनान की एक और खबर पर हमें भी गौर करना चाहिए कि 2 लेबनानी और वहां पर मारे गए हैं। पहले दिन 22 लोगों की जान गई थी, 24 से आंकड़ा पहुंच गया है। 2 लेबनानी इसमें जो हैं और जुड़ गए हैं। सेकंड डे कल यानी कि 27 जनवरी को कल फिर गोली चलाई आईडीएफ ने और 2 और लेबनानी शहीद हो गए। और वहां पर लगातार इजरायली फोर्सेस की जो है मौजूदगी है। मैंने देखा है लेबनानियों का जज्बा, किस तरीके से वो वापस लौट रहे हैं। औरतें तो सामने टैंक के खड़ी हो गई। हमने पहले दिन ही आपको परसों दिखा दिया था, लेकिन फिर भी लोग लौट रहे हैं क्योंकि वो थक चुके हैं। जंगलों में रिश्तेदारों के यहाँ पड़े हुए होटल्स में रहते हुए कब तक पे करेंगे। वो अपना घर देखना चाहते हैं। आदमी शाम को थकार के अपना घर वापस आना चाहता है, लेकिन वो कई महीनों से नहीं आ पाए। आईडीएफ वहाँ से जा नहीं रही है। फिलहाल पब्लिक के बीच और आईडीएफ के बीच वहाँ पर टेंशन्स जारी हैं। हाँ, जो मेटुला काउंसिल है, जो फ़लस्तीन की ज़मीनें हैं, जिसे नॉर्थ इजराइल बोला जाता है, जहाँ कब्ज़ा है इजराइल का, उस इलाके को हिजबुल्लाह ने पूरा तबाह कर दिया था। आप सब जानते हैं नॉर्थ का पूरा इलाका, किरियत शिमोना और बाकी सब चीज़ें जो हैं, कई सेटलमेंट्स थे वहाँ पर एक मेटुला भी है। मेटुला भी पूरा तबाह हुआ था, या पूरा तो नहीं लेकिन बहुत बड़ा हिस्सा उसके हिजबुल्लाह के रॉकेट्स के और बाकी मिसाइल्स के जद में आया था। तो मेटुला काउंसिल है वहाँ पर, मेटुला समिति, उसका जो हेड है उसने कहा है कि ये जो सीज फायर हुआ है ना, ये लेबनान के सामने एक सरेंडर डील है। ये जो सीज फायर लेबनान से हुआ है वो लेबनान के सामने, हिजबुल्लाह के सामने एक सरेंडर डील है। आईडीएफ जीता नहीं, आईडीएफ हार गया, सरेंडर कर दिया, उसने सरेंडर कर दिया हिजबुल्लाह के सामने, क्योंकि हिजबुल्लाह फिर से मजबूत होगा। और हमने कल रात आपको दुनिया भर की खबरें, जो हमारा प्राइम टाइम शो है, उसमें दिखाया था कि कैसे एक एक्स इजरायली मीडिया में एनालिस्ट, मिलिट्री एनालिस्ट कह रहे हैं कि हिजबुल्लाह फिर से मजबूत हो रहा है, उभर रहा है, वो अपने हथियार और लड़ाके जोड़ रहा है। यह हमारे लिए ये खतरे की बात है। ये बातें इजरायली मीडिया में और इजरायली काउंसिल, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन में भी चल रही हैं, मीडिया में भी चल रही हैं, और एक्स आर्मी चीफ वगैरह भी इस तरीके, एक्स आर्मी ऑफिसर्स भी ऐसी बात कर रहे हैं, बड़े अफसरान। गजा के हवाले से खबर है, हमास ने कहा है कि 3 लाख से ज़्यादा लोग, वो डिस्प्लेस्ड बेघर लोग गजा लौटाए हैं। नॉर्थ गजा जो निकाल दिए गए थे आईडीएफ के हाथों, यहाँ से कहा गया था आप सेफ जोन में जाइए, सेफ जोन में जाइए। उन 11 लाख लोगों में से 3 लाख वापस आ गए हैं अपने घरों को नॉर्थ गजा में। कल रात भी ये सिलसिला चलता रहा, आज शहर से भी ये सिलसिला वापस चालू हो गया है फ़लस्तीनी नॉर्थ गजा की तरफ
ابھی بھی اس وقت بھی جا رہے ہیں. جو 3 کے تازہ ویڈیو ہمارے پاس، ہمارا ان کا 3.5 گھنٹے کا فاصلہ ہے. جیسے اجالے کے آئیں گے ہم آپ کو ضرور دکھائیں گے. یہ جو 3 لاکھ لوگ پہنچے ہیں ان کے ہم نے کچھ نظارے آپ کو دکھائے ہیں. کل بھی اور آج بھی ایک ویڈیو آئے گا، اسے ضرور دیکھیے گا. وہ شاندار تصویروں سے بھرا ہوا ہے. کس طریقے سے وہ پرچم لہرایا گیا ہے فلسطین کا، کہاں چڑھ کر وہ ریکارڈ بن گیا. اور ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام، پانی کا انتظام راستوں میں کیا گیا تھا. جیسے سبیل لگا دیتے ہیں، جیسے لنگا لگا دیتے ہیں. بڑی مدد کی ہے کچھ لوگوں نے. جو ایڈ آئی ہے اس سے ہی ہوا ہے. خیر بڑھتے ہیں آگے. ایک اسرائیل کے ایکس جنرل ہیں، اس نے کیا کہا ہے کہ اسرائیل کے اعتبار سے یہ جنگ صحیح ختم نہیں ہوئی، بلکہ یہ جنگ ایک ہار کی طرح ختم ہوئی ہے. اور یہ اسرائیلی جنرل کون ہے جو کہتا تھا، اس کا نام ہے گیورا ایلنٹ. اس کو آپ ٹائپ کرو گے نا، گوگل کرو گے تو پتہ چلے گا. اس کا ایک پرانا بیان ہے اسی جنگ کے دوران کا، کہ یا تو یہ لوگ سرنڈر کر دیں غزہ کے لوگ، یا انہیں بھوکے مار دو، ان تک راشن کچھ مت پہنچنے دو. یہ وہی جنرل ہے جو آج کیا کہہ رہا ہے. انگلینڈ نے کہا کہ نیٹزیرم کوریڈور کو کھولنا، اسرائیلی ملٹری زون کو بائسیکٹ کرنا ہے. جیسے اس ٹیریٹری میں انہوں نے اپنا ملٹری زون بنا لیا تھا نیٹزیرم کی وجہ سے. اور اس نے کہا کہ اسرائیل had lost leverage over Hamas and would not be able to restore it. جو بڑھت تھی وہ ختم ہو گئی حماس پر اس کوریڈور کے کھلنے کے بعد، IDF کی، اسرائیل کی. اور اب وہ واپس ہمیں حاصل نہیں ہوگی، چاہے بھلے جنگ دوبارہ شروع ہو جائے. اب پڑھیے سنیے کیا کہہ رہا ہے. We are at the mercy of Hamas. اب ہم حماس کی دیا پر ہیں، رحم و کرم پر ہیں. اب آپ سمجھ لیجیے، اس بات کا مطلب سمجھ رہے ہیں کہ IDF نے کتنا گھاٹے کا سودا کیا ہے، جو اس کے اسرائیل کے جنرل تک یہ باتیں کر رہے ہیں. بیزلیل اسموٹرچ فائنانس منسٹر آف اسرائیل، یہ بول رہے تھے کہ یہ غزہ ڈیل ہو گئی، اگر یہ سیز فائر اگر ہو گیا تو میں سرکار چھوڑ دوں گا، میری پارٹی لے کر میں ممبرس اپنے لے کر نکل جاؤں گا اس کولیشن گورنمنٹ سے، نتنیاہو کی گورنمنٹ سے. یہ بھیا مان گئے. اتمار بن گیر تو گیا، اس نے استعفیٰ دیا. یہ بھائی مان گئے، یہ شانے نکلے، بولے کرسی کون چھوڑیں گے یار، کون چھوڑے. اب تو لوگ دیکھ رہے ہیں ہوسٹیجز واپس آ رہے ہیں، لوگ خوشی منا رہے ہیں، پازیٹیو ماحول بن گیا ہے. جنگ چاہتے تھے لوگ بند ہو جائے، ٹھیک ہے ہم بھی اسی ہوا میں ہیں. ٹھیک ہے جنگ بند ہو جائے گی، لوگ واپس آ جائیں گے، لوگ بھول جائیں گے. کیا ان کی کٹر پنتھی پارٹی کے ووٹر بھول جائیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ فلسطینیوں کو ختم کر دینا چاہیے، غزہ اور ویسٹ بینک پورا قبضہ لینا چاہیے؟ کیا وہ مان جائیں گے؟ پتہ نہیں. فلسطینیوں کو غزہ سے ڈسپلیس کرنے اور جارڈن، ایجپٹ اور باقی عرب ممالک بھیجنے کی جو پیشکش، جو مشورہ دیا تھا امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے، اسے جو کڑی نندا کرنے والی ایک آرگنائزیشن ہے OIC، انہوں نے اس نے جو ہے اس کی نندا کی ہے. اور انہوں نے فلسطینیوں کے لیے سپورٹ دکھایا ہے، کہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. انہوں نے ریجیکٹ کر دیا کہ کسی کو بھی فورسفلی ڈسپلیس نہیں کیا جا سکتا غزہ سے یا باقی فلسطینی حصوں سے. خیر اچھی بات ہے. عرب نیوز کی ایک ہیڈ لائن ہے، یورپی یونین اگری ہو گیا ہے اس روڈ میپ کے لیے جو سیریا پر لگے سینکشنز کو گریجولی ہٹانے کے لیے کام کرے، جس سے ایک راستہ نکلے اس روڈ میپ سے کہ سیریا پر سے پابندیاں ہلکے ہلکے کم ہوں اور سیریا ترقی اور خوشحالی کے راستے پر جا سکے. تو فی الحال یورپ کے بھی بہت سے بینیفٹس ہوں گے. بنا بینیفٹ کے تو کوئی نہ کسی پر پابندی لگاتا ہے نہ پابندی ہٹاتا ہے. سب کے اپنے اپنے مقاصد ہیں. اس دنیا میں کوئی ایک آدمی بنا مقصد کسی کو ایک گلاس پانی بھی نہیں پلاتا. کسی کا مقصد ہوتا ہے اس پیاسے کی پیاس بجھانا، یہ بھی ایک مقصد ہے. کسی کا مقصد ہوتا ہے پیاس بجھا کر ثواب کمانا. تو ہر چیز کے پیچھے اچھے برے مقصد ہوتے ہیں. دیکھیے اسے نگیٹو نہیں لینا چاہیے، اس چیز کو سمجھنا چاہیے. خیر، سیریا میں لگاتار سعودی عرب سے مدد بھی بھر کر آ رہی اور سعودی عرب کے اخباروں میں اس بات کو چھاپا بھی جا رہا ہے. 14 سعودی ریلیف پلین، 14واں سعودی ریلیف پلین پہنچا ہے سیریا کے لیے نکلا تھا، تب انہوں نے دیا تھی ہیڈ لائن. خیر سیریا پہنچا ہے، اس میں ایسینشیل ایڈ سپلائز ہیں، بہت ضروری جو کام کی چیزیں ہیں وہ سب کچھ. غزہ بھی پہنچے تو بہت بڑھیا ہے. خیر پہنچ تو رہا ہے، انہی لوگوں کی طرف سے، کبھی UAE، کبھی قطر، کبھی سعودی طرف سے آ رہا ہے. باقی
UNRWA کی طرف سے، اور انہیں بھی پیچھے سے لوگ دینے والے کون ہیں؟ وہی جو مالدار ہوں گے۔ خیر، اب 12 اسٹوڈیو اور عام لوگ، ہم آپ جیسے لوگ جن کے دل میں درد ہے، ایک 12 منزلہ ترکی کے الانیہ انطالیہ میں ایک ہوٹل تھا، انڈر کنسٹرکشن ہوٹل تھا، 12 منزلہ، اس میں آگ لگ گئی۔ ابھی ہم نے آپ کو بتایا تھا پیچھے ایک ریزورٹ میں آگ لگی تھی، 70 سے زیادہ لوگ جو ہے وہ شہید مارے گئے تھے اس آگ میں۔ 12 اسٹوری یہ جو ہوٹل ہے یہ انڈر کنسٹرکشن تھا، سب سے اچھی بات ہے لوگ نہیں ٹھہرے تھے، اس میں آگ لگ گئی۔ پتہ نہیں ترکی میں بار بار آگ کیوں لگ رہی ہے۔ خیر، یہ ہے غزہ ڈرون، ایران کا غزہ ڈرون، اور یہ پیکس آف پنچ بتایا جا رہا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہوا میں 8 طرح کے ہتھیار یا 8 بار حملہ، یہ ہوا میں رہتے ہوئے 8 بار حملہ کر سکتا ہے۔ اس میں اس کی رینج 1000 کلومیٹر بتائی گئی، کہیں میں نے 4000 کلومیٹر پڑھی تھی، الگ الگ جانکاریاں ہیں، لیکن یہ رشیا کا رشیا ٹی وی ہے، RT نے اگر اس کی چرچا کی ہے تو رشین میڈیا کی اس کے پر نظر ہے، اور رشین میڈیا کی تو رشین سرکار کی بھی اس ڈرون پر نظر ہوگی، حالانکہ ان کے لیے مشکل نہیں ہوگا ایران سے حاصل کرنا۔ 1000 کلومیٹر اس کی رینج ہے، 500 کلو گرام کا یہ گولہ پے لوڈ لے جا سکتی ہے، یہ لے جا سکتا ہے ڈرون۔ سوچئے کتنا بڑا دھماکہ یہ ڈرون کر سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، مارننگ مڈل ایسٹ نیوز دیکھ رہے تھے آپ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔